अस्सलाम वालेकुम, आपका मेज़बान अदनान हैदर। नुसरत जावेद हमारे साथ है। नुसरत, एक रिपोर्ट जो अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में पेश की, जिसमें दहशत गर्दी के बारे में बताया गया और दहशतगर्द ग्रुपों के बारे में जो अफगानिस्तान में भरपूर मुतहर्रिक है, इवन अलकायदा, फितनतुल खवारिज, TTP के सद तक आज़ाद है। मैं उस पर बात करूँगा, लेकिन उससे पहले गुज़श्ता रोज़ जंग बंद हुई, जिसमें हमने बात की 48 घंटों का सीज़ फायर पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान। उसके बाद आज वज़ीर आज़म ने भी बताया कि क्यों ये नौबत यहाँ तक पहुँची, और हमने मुसलसल इंगेज रखा तालिबान को, वहाँ की हुकूमत को, वहाँ की अथॉरिटीज़ को कि यार ये दहशतगर्दी, ये सेफ़ हाउसेज़, ये सेफ़ कैंप हैं दहशतगर्दों के, इनको टारगेट किया जाए ताकि दहशतगर्दी ना हो, लेकिन वो किसी भी नुक्ते पर ना आए पाकिस्तान को सेटिस्फाई करने के हवाले से। दूसरी जानिब ये भी बताया गया कि दरअंदाजी करने वाले जितने भी शर पसंद है, उनके खिलाफ ऑपरेशन जारी है और जारी रहेगा। और ये दरअंदाजी सीज़ फायर के बाद भी है, जो कि चल रही है। जो सीज़ फायर हुआ उसके बाद भी आज भी वो दरअंदाजी हो रही है। पाकिस्तान के सिक्योरिटी फोर्सेस उनको भी निशाना बनाए हुए हैं कि कोई भी आगे ना बढ़े। बात यह है कि अगर आप आज जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने फेडरल काबीना में सर जो कुछ कहा है, अगर आप उसको गौर से बिटवीन द लाइन सफारतकारी के तकाज़ों को जहन में रखते हुए पढ़ें, ये बहुत ज़रूरी है। तो वो ये फरमाते हैं कि हम चाहते हैं, एक तो पहली बात ये कि उनका फर्स्ट नुक्ता नंबर 1, जब पाकिस्तान पर हमला हुआ उस वक्त अफगान वज़ीर ख़ारिजा दिल्ली में बैठे थे, मीर खान मुत्तकी। दूसरा, तवील मुद्दत के लिए जंग बंदी हो, महज वक्त हासिल करने के लिए आर्जी सीज फायर मंजूर नहीं। दो बातें हो गई। तीसरी बात उनका ये है कि कतर इस मामले में संजीदगी के साथ, गहराई के साथ काविशें कर रहा है। अमीर कतर ने शर्मुल शेख में मुझसे कहा कि पाकिस्तान पर हमला नहीं होना चाहिए था, हम चाहते हैं जंग बंदी हो, इसके लिए किरदार अदा करना चाहते हैं। अब फायरबंदी पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक कल 6:30 बजे हुई थी। 6:30, 24 घंटे 26 घंटे। तो कल इत्तेफाक से हमारा प्रोग्राम नहीं है, कल इस वक्त पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सुलह होगी, जंग बंद होगी। कम से कम आज आ जाता कि जी एक दिन की एक्सटेंशन हो गई है। इस बीच में मिनिस्टर साहब देखें ना, इश्तियाल अंगेज बयानात वहाँ की लीडरशिप की जानिब से जारी रहे। आप तो शायद आपके पास होंगे। देखिए, आपके पास जो बुनियादी मसला है वो ये है कि आप किस तरह ये तय करेंगे कि नाम नहाद अगर TTP की जानिब से दखल अंदाजी हो रही है, दरअंदाजी जैसे आज हुई है, तो उसको तालिबान की सरपरस्ती या पुष्टपनाही हासिल नहीं है। अच्छा, अब बात यह है कि चलें जी, हमें चीजों को देखना चाहिए। यार, UN की जिस रिपोर्ट का तुम जिक्र कर रहे हो ना, आप कह रहे हैं एक तुम्हारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि तुम अपने ही प्रोग्राम में ब्रेक की गई स्टोरीज को नहीं पढ़ते हो। क्या बोला? हमने जैसे ही ये रिपोर्ट आई थी, फखर काका खैर ने इसका जिक्र किया था, और परसों जब हमने फखर काका खैर को दिया था तो इसी रिपोर्ट का जिक्र था जो आज सबको याद आ गई है। इसमें तो आप बराए मेहरबानी, इसमें हमारी ही बात की वो तौसीह की गई ना आगे के यार कि TTP सबसे आजाद है, ये वो कहते हैं। से तुम्हें आज पे लाना चाहता हूँ, छोड़ो ना अभी फिलहाल। मसला ये है कि मैं दोबारा कह रहा हूँ कि अगर मुज़ाकरात होने हैं तो ये बहुत मुनासिब वक्त था आज कि 24 घंटे गुजर गए हैं, तो कम से कम 2 दिन के लिए मजीद जो है वो फायरबंदी बढ़ा दी गई है। और कतर की दरख्वास्त पर, ये तो आपके वज़ीर आज़म ने नहीं कहा है। उन्होंने कहा कि कतर ने कुछ कहा कि हम करना चाहते हैं, किरदार अदा करना चाहते हैं। अब किरदार अदा करने की ख्वाहिश का इजहार करना और बात है, कर सकते हैं ना। तो इसलिए उन्होंने कहा कि हमें किरदार। ओ यार, मैं फिर बोल रहा हूँ, 48 घंटे की जंग बंदी, 26 घंटे गुजर गए, तो
कल क्या होगा 6 बजे कर दीजिए। हो सकता है कह रहे हो हाँ, ना, हाँ, वो हालत हिजान रही ना, रही। बस मैं सिर्फ ये अर्ज कर रहा हूँ। नहीं, उसी का Please try to वज़ीर आज़म भी यही कहते हैं कि मुस्तकिल दहशतगर्दी और हमारे ओ यार मुतालबात। बस बहरहाल आप इसी चक्कर में आप लफ्ज़ों के हेर फेर में उलझे रहो। दूसरी इत्तला ये है कि वज़ीर आज़म ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान पर जब हमला हुआ तो उस वक्त अफगान वज़ीर ख़ारिजा इंडिया में थे। दिल्ली में मौजूद थे। आज भारत की वज़ारत ख़ारिजा ने एक बयान जारी किया जिसमें उन्होंने फरमाया है कि हम कुल्ली तौर पर भारत के साथ हैं, उनके साथ ज्यादती है, क्योंकि पाकिस्तान का मसला ये है कि वो एक तो नंबर 1 वो दहशतगर्द ग्रुपों की सरपरस्ती फरमाता है। हम पाकिस्तान, ये उनका ऑफिशियल बयान है भारतीय वजारत खारिजा का। दूसरा, अपने इंटरनल मामलात को दूसरे ममालिक के साथ डाल देता है। मतलब TTP जो है वो हमारा अंदरूनी मामला है और हम उसे तालिबान के खाते डाल बकौल इंडिया। और तीसरा ये कि तालिबान जो हैं वो उनकी खुद मुख्तारी है, वो एक खुद मुख्तार हुकूमत है और हुकूमत भारत मौजूदा अफगान हुकूमत की खुद मुख्तारी को तस्लीम करती है, जबकि पाकिस्तान नहीं कर रहा। हेलो, समझ आ गई बात? अब इश्तियाल अंगेज बयान कैसा है, और ये इश्तियाल अंगेज बात जो है ये वर्क कर रही है अफगानिस्तान के अंदर। ये एक साहब है, उनका नाम है मुल्ला नूरुल्लाह नूरी। ये तालिबान हुकूमत में मिनिस्टर ऑफ बॉर्डर्स, सरहदात कहते होंगे वो फिर, और कबायली अमूर के वजीर हैं। इन्होंने ये कहा है कि अफ़गानिस्तान जो है उसका पाकिस्तान के साथ कोई बाकायदा सरहद बॉर्डर नहीं है, नो ऑफिशियल सरकारी, रादर एक ख्याली सी लकीर है जो दोनों मुल्कों के दरमियान खींचती, ख्याली, इमेजिनरी, ये लफ्ज़ यूज किया है उन्होंने। तमाम अफगान शिद्दत से इस बात पे यकीन रखते हैं कि हमारी पाकिस्तान के साथ कोई सरहद नहीं, और अफगानिस्तान की सरहद जो है वो अटक तक आज का। ये क्यों बयान दिया है? कोई ड्यूरेंट लाइन थी ना सर, उसको पता नहीं होगा। वो मैं बाद में बताता हूँ आपको। हाँ। इस बयान देने का मतलब ये है कि अफगानों, अब ये तालिबान की लड़ाई नहीं रही, अब ये अफगान वतन की लड़ाई बनी, वहाँ अखंड भारत, अब ये अफगान वतन की लड़ाई बन गई है। और उसका लाइक इट और नॉट, उनके नुक्ते नजर से जो सोचकर उसने ये बयान दिया है, सबसे बड़ा तुम ये देखो जिल्लत अमेज तरीके से किसने किसको लटकाया था। एक डॉक्टर नजीबुल्लाह होते थे, आखिरी सदर अफगानिस्तान के, जो अक़वाम मुत्तहिदा की पनाह में थे। अक़वाम मुत्तहिदा की पनाह में मौजूद साबिक सदर को जब तालिबान ने टेक ओवर किया काबुल, तो उसकी लाश लटकाए रखी कई दिनों तक। उसकी सगी बेटी हीला नजीबुल्लाह ने अभी थोड़ी देर पहले एक्स पे पैगाम दिया है कि हाँ, ये अब अफगान वतन की लड़ाई। हेलो, क्या हाल है आपके? इसमें आप कहते हैं आप जंगबंदी होनी है। जिसने जंगबंदी करनी है उस हुकूमत का वजीर ये कहेगा कि मेरी सरहद तो तालिबान तक ड्यूरेंट लाइन थी, ये क्या थी जो अब तो खैर पाकिस्तान अफगानिस्तान बॉर्डर हो गया ना, व्हाट वाज दैट? ओ भाई, इसका हमसे तो कोई लेना देना ही नहीं। आपने बनाई तो हमने बनाई ना कि यार, मैंने कहाँ बनाई? ओ यार, पाकिस्तान इंडिया के अफगानिस्तान के बीच जो बॉर्डर है, ये
کہیں تو یہ پاکستان 1947 میں قائم ہوا، جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے، شاید آپ نے کوئی اور تاریخ پڑھ لی ہو، 14 اگست 1947۔ ٹھیک ہے جی۔ اب یہ جو ڈیورنڈ لائن ہے یہ 12 نومبر 1893 1893 برٹشرز کے ٹائم میں، جب ہم برطانیہ کے غلام تھے، تو برطانیہ اور ہمارے درمیان یہ سرحد ایک طے ہونی تھی افغانستان کے درمیان، ٹھیک۔ اب اس کے لیے نیگوسیشنز ہوتی رہیں، پہلے لمبی چوڑی، اور اس پر دستخط کیے میں نے نہیں، افغانستان کے امیر جناب عبد الرحمان، امیر عبد الرحمان۔ اچھا، اور امیر عبد الرحمان اسلام کے اتنے بڑے سپاہی تھے کہ ان کے ہاں جو کافرستان تھا نا، جیسے ہمارے ہاں ہے، انہوں نے وہاں پہ ان سب کو اسٹریٹ اوے کہا اسلام قبول کرو ورنہ کیا ہے۔ پھر اس کا نام بنا دیا نورستان۔ اچھا، اب اس صوبے کا نام، ہاں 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 ہاں، اچھا، اور ان کو آئن امیر کہا جاتا ہے، گورے کہتے ہیں، ٹھیک ہے صاحب، آہنی امیر، آہنی امیر۔ اور وہ سڑک کے اوپر قیدیوں کو پنجرے میں شیر کے ساتھ بند کرتے۔ یہ کوئی فلمی سٹوری نہیں ہے، نہیں، یہ فلمی سٹوری نہیں، دس از ریالٹی۔ اور بائی دا وے ان کی پاکستان سے نفرت کا عالم یہ تھا، کوٹ ان کوٹ، ان کے پہلے وزیر اعظموں میں سے ایک مشہور پاکستان کے شاعر فیض احمد فیض کے والد سلطان احمد چودھری، سیال کوٹ دا گیا جٹ، افغانستان کے وزیر اعظم سن۔ جی سر، سر سلطان احمد خان، اچھا، اور وہ فیض احمد فیض کے والد والد تھے، مشہور انقلابی شاعر۔ ہاں ہاں، ٹھیک ہے جی، ابھی سمجھ۔ وہ سر تھے ہیں؟ اچھا، اب اس کے بعد اسی کے حوالے سے تو یہ ڈیورنڈ لائن بارڈر تو انہوں نے مانا ہوا، اس کا مطلب بابا اسی کے حوالے سے 1894 1898 میں وہ ڈیمارکیشن کے یار ادھر لائن خراب ہو گئی، ادھر ہو گئی، یہ وہ نیگوسیشنز ہوتی رہیں۔ تو باقاعدہ افغانستان اس کے بعد میں پھر امیر حبیب اللہ آئے، پھر امیر حبیب اللہ کو ان کے سگے بیٹے امان اللہ خان صاحب نے کر کے تو افغانستان کے ساتھ، برطانیہ کے ساتھ تیسری جنگ لڑی، وہ یہ ڈیورنڈ لائن کو ختم نہ کر پائے۔ پھر نادر شاہ تشریف لائے، پھر ظاہر شاہ تشریف لائے۔ تو میرے بھائی میں نے تو نہیں ڈیورنڈ لائن بنائی، جو آپ سائن کی، آپ نے سائن کی تھی، اور آپ کے بہترین مسلمان امیر عبد الرحمان نے کی تھی، جس نے کافرستان کو نورستان میں بدلا۔ تو میں اب اس ڈیورنڈ لائن کو کیسے چھیڑ سکتا ہوں، ایسے نیک آدمی کی بنائی ہوئی منظور کی ہوئی ڈیورنڈ لائن؟ لیکن انہوں نے اپنا چورن یہ بیچا ہے۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ اب جو موجودہ حکومت کابل میں بیٹھی ہوئی اس کے ساتھ کوئی بھی کوشش کر لے، جنگ بندی نہیں۔ اب یہ جو افغانستان پہ قابضین ہیں طالبان، وہ تو آپ اب کہہ رہے ہیں نا، پہلے تو ہم سب خوش تھے، ہٹ کے ایک دوسرے کے ساتھ نفرت تھی جناب خواجہ آصف صاحب کی، اور وہ صاحب جو ابھی جیل میں عمران خان گئے صاحب، دونوں کا ویسے ٹویٹر کا جو وہ مین لائن تھی وہ ایکس پہ وہ سیم تھی، دونوں نے مفہوم گولیاں ڈالی تھیں۔ تو اب پھر میں آپ نہ لائیاں میں، وہ کہتے ہیں نا کہ ہاتھوں کی لگائیں گرہیں اس میں سارے دانتوں سے کھولنا اس پڑتی میں آپ ہے۔ صرف مجھے برا بھلا نہ کریں، اب آپ کو دانتوں سے کھولنا پڑے گا۔ ٹھیک ہے، اس میں سبھی شامل تھے، کسی ایک کو تم برا بھلا نہیں کہہ سکتے تھے نا، ہم کسی، بلا تفریق سب نے اس گنگا میں ہاتھ دھو لی۔ جی الحمدللہ، بائی دا گریس آف اب گاڈ۔ وہ اسٹریٹجک ڈیپتھ جو تھی ہماری، اٹ واز اسٹریٹجک ڈیپتھ۔ جی جی جی، وہ اس زمانے میں، اب وہ اسٹریٹجک ڈیپتھ جو ہے وہ اسٹریٹجک ڈیپتھ میں بدل رہی ہے۔ آئی ایم سوری ٹو سے، ہم تو پہلے دن سے بھائی، میرے جیسے لوگ تو میں تو ریکارڈ پہ ہوں، اور اس کی وجہ سے بہت ناراض کیا جناب جنرل ضیاء الحق صاحب کو، ورنہ وہ بہت اچھا سیزن تھا، ڈالروں میں کمائی ہو رہی تھی ان دنوں ڈالر سستا بھی تھا نا، وہ اللہ کے فضل و کرم سے، اور کو 3-4 ہزار مکان بنائے ہوں نے زہرا سنا کی۔ اچھا سر، طالبان کی جو روش ہے وہ پچھلی حکومتوں میں بھی ایسی ہی تھی جیسی اب ہے، لیکن اس مرتبہ بہت زیادہ ہارڈ ہو گیا نا، کہ انڈیا ہی چلے گئے نا وہاں بیٹھ کے۔ بابا
اب وہ طالبان کا بنیادی پوزیشن کیا تھی کہ ہم حقیقی اسلام کے نمائندے ہیں، ہم نے خلافت کا احیاء کر دیا ہے۔ اب انہوں نے جو پوزیشن لی ہے، جب سے دیوبند امتحان لے کے آئے ہیں متقی صاحب، تو اب وہ وطن پرست ہو، قوم پرست ہو طالبان۔ آپ سمجھ نہیں ٹھیک ہے، بٹ ہو سکتا ہے معاملات نیگوسیشن سے پرائم منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں حل ہو جائے نا سر۔ کیسے یار قطر کہنے آپ نے کہا نا، قطر نے تو کہا قطر نیا آیا سونے ہاں، یہ کتوں نیا آیا سونے ہاں، بے قطر نے 2009 یا 10 میں یہ دوحہ آفس کس نے کھولا حامد تھا؟ کارزی کے ہوتے ہوئے دوحہ میں کھلا نا، تو ان کو تو ایکسپیرینس ہے اچھا، negotiation تو کا۔ دوحہ کے مذاکرات جب کامیاب ہو گئے ہاں تو اس کے نتیجے میں کیسی ذلت اور رسوائی سے امریکہ وہاں گیا تھا۔ کیا آپ ویسے مذاکرات چاہ رہے ہیں؟ آپ بات کر رہے ہو یار، تو مجھے افغانستان سکھا رہے ہو؟ آپ کو نہیں سکھا نہیں رہا، نہیں، آپ باقاعدہ کچھ فیکٹس کو آپ اگنور نہیں کر سکتے۔ ہاں کہ دوحہ میں مذاکرات ہوئے، انہوں نے کرائے انہوں نے کرائے، وہ ایگزیکیوٹ بھی انہوں نے کرائے۔ نہیں آج جو پیسے ملتے ہیں اس ہر مہینے قابستان کو، وہ بذریعہ دوحہ آتے ہیں، اللہ بھلا کرے، مجھے تو نہیں آتے، they have strength, they have experience۔ مجھے تو نہیں آتے نا، نہیں مجھے تو نہیں آ رہے، آپ کو نہیں آتے، یا تو ساڈا برابر کرو، پھر انہوں نے آرمی نے انہوں نے بھیج دو تو بات چیت تو کرنی ہے نا، آپ نے بات چیت تو کرنی ہے کس کے ساتھ؟ طالبان کے ساتھ۔ کہ کون سے طالب کے ساتھ؟ یہی جو مولوی ملا ہیبت اللہ کے ساتھ کرنی ہے، یا امیر متقی کے ساتھ کرنی ہے، یا سراج الدین حقانی کے ساتھ کرنی ہے؟ مجھے بندہ بتاؤ نا، کدی معلوماتی کہی ہے؟ نہیں، آپ پھر یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہم ویٹ کریں، انتظار کریں، پھر یہاں ایک رجیم چینج ہو، ایک اور حکومت آیا، ہم اس سے بات کریں؟ میں یہ کہتا ہوں کہ وہ یہ جو آپ کے وزیر اعظم نے سیدھی سادھی بات کی ہے کہ دیکھیے کہ مفہوم نہیں، مفہوم یہ ہے کہ وقت کی محض وقت حاصل کرنے کے لیے عارضی سیز فائر منظور، ہاں تو وہی نا، وہ کہہ رہے ہیں کہ پرماننٹ سیز فائر، محض وقت حاصل کرنے۔ اب پرائم منسٹر پہ آتے ہیں، اب وہ جو رپورٹ تھی، جو یو این کی رپورٹ جو جس کا ذکر ہم اپنے پروگرام میں کر چکے ہیں، اب اگر مستقل سیز فائر ہو بھی جائے، اب اس رپورٹ کو نہ عدنان حیدر نے لکھا، نہ اللہ بھلا کرے نصرت جاوید نے لکھا۔ کی تیار کردہ رپورٹ ہے، اس میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ایک بات کلیئر ہو جائے، خدا کے لیے میں قوم کو گمراہ کرنے کو تیار نہیں۔ میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت طالبان جو حکومت کابل میں بیٹھی ہوئی ہے نام نہاد، اس کے ساتھ طویل المدتی بنیادوں پر، غیر سگالی سے، ون ون کی بنیادوں پر، ایک ہمبل اسٹوڈنٹ ہوتے ہوئے سفارتکاری کا میں اعلان کر رہا ہوں کہ اب کوئی جنگ بندی دائمی امن نہیں قائم ہو سکتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اب انہوں نے اٹک تک پہنچنا ہے۔ وہ تو کسی ایک کا جذباتی بیان ہے نا، ایک کا بیان نہیں ہوتا۔ اچھا یہاں پہ ہو تو کابینہ کے ایک وزیر کا بیان پوری کابینہ کو ہوتا ہے۔ اوچھے ہوئے تھے نالے آنی بھی دل میں محبتیں نہیں جاتی نا، ماہی وے محبت سچیاں نے، کیونکہ پرانے ہیں نا ہمارے، ماشاء اللہ بھائی اتنے زیادہ۔ اچھا میں کنڈیشنل سوال پوچھ رہا ہوں نا بھائی، یار، میرا صرف یہ ہے کہ آپ کی سچی بات ہے افغانستان کے ساتھ اب طویل عرصے کے لیے امن کی صورتحال بھول جائیں، اس میں کوشش کریں کہ خدا کے لیے سرحد کے اس طرف، مثلا جیسے آج بڑا اچھا جسچر وزیر اعظم صاحب نے کیا ہے، انہوں نے 9 منتخب جو نامزد کردہ تھے وزیر اعلیٰ، ان کو فون کر کے مبارک، سہیل آفریدی صاحب کو، میرا خیال ہے اس کے بعد پہلی فرصت میں ان کی اڈیالہ میں ملاقات کروا دیں۔ یار وہ بھی کروا دینے میں کوئی حرج نہیں، وہی نا، لیکن اس سے زیادہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس کے بعد، بلکہ میری اپنی یہ خواہش ہوگی کہ اڈیالہ ان کے جانے سے قبل آپ فوری طور پر قومی ایپکس کمیٹی کا اجلاس بلوائیں اور وہاں پر ان کو یہ جو تمہارے کیا پاور پوائنٹس کہتے ہو، ان کی مدد سے ان کو بتائیں کہ جناب یہ صورتحال ہے۔ اب آپ بتائیں، اور آپ تو ماشاءاللہ خود قبائلی علاقے سے ہیں، تو آپ بتائیں ہم کیا کریں؟ آپ بتائیے ہمارے لیے کیا چوائس ہے؟ کیا سرحد اٹک تک لے جانی ہے؟ تو پھر تو آپ کی صوبائی وزارت اعلیٰ کا کیا فائدہ؟
ٹھیک ہے ٹھیک ہے، وہ اب تو اب دیکھیں گے آگے چل کے کیا اس میں آف کورس آن بورڈ لیا جائے گا نئے وزیر اعلیٰ کے سارے معاملات میں، میرا لینا چاہیے، لے دیا جائے گا، میں بھی یہ کہہ رہا ہوں. اور اس کے بعد اگر وہ نہیں آپ کا ساتھ دیتے تو پھر تو آپ کا گنجائش، یہ وہی بات ہے جو میں پہلے کہتا تھا کہ بھائی اگر وہ نامزد ہو گئے ان کے الیکشن میں پاکستان کی کیوں ٹھیک ہے، ڈالیں؟ پر ہاں پاکستان کی ہم سے واضح کر دیا گیا نا کہ اگر وہاں ٹی ٹی پی، فتنۃ الخوارج، فتنۃ الہندوستان ہیں تو دیر از نو سیز فائر اینڈ او بھائی یہ واضح کرنے والی بات نہیں ہے، بات اب ایکشن پہ پہنچ گئی ہے، اب بیانات نہیں ہیں. Now the war has been taken to their home. Period. چلے جی. اب یہ نہیں ہے کہ افغانستان سے در اندازی ہوئی، نہ نہ نہ، یہ آگے نہیں چلے گی. چلیں You have to stop it for good. ٹھیک ہے، ایک وقفہ جی. ویلکم بیک. نو صاحب، ٹرمپ کی منطق میری سمجھ میں نہیں آ رہی. اس کو مطلب موقع چاہیے ہوتا ہے اور موقع نکال لیتا ہے وہ کہیں نہ کہیں مودی کو نشانے پہ رکھنے کا. اب اس کا کوئی بھی بیان ہو یا وہ مودی کے لیے سوائے امبیرسمنٹ کے لیے اور کچھ نہیں ہوتا. کبھی اس کو عوام آڑے ہاتھوں لیتی ہے، کبھی اپوزیشن آڑے ہاتھوں لیتی ہے. اب انہوں نے کہیں چلتے چلتے کہہ دیا مودی تو میرا بیسٹ فرینڈ ہے، میرا دوست ہے، اور اس نے مجھ سے کمٹ کر لیا، جو میڈیا نے رپورٹ کیا ہے، شوڈ کیا ہے، کمٹ کیا ہے کہ وہ رشین آئل نہیں لے گا. جی ہاں، بس آپ نے بس اپنے مطلب کی خبر پڑھ لی ہے. نہیں یار میں ارے بھائی یہ ویل نون اینڈ گورنمنٹ آف انڈیا کی جی، اچھا وہاں کی منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز جس کو ہم وزارت خارجہ بولتے ہیں، اس کے ترجمان رندیر جیسوال. کل ہوا یہ تھا جی کہ کل پریس سے خطاب کرتے ہوئے وائٹ ہاؤس میں ہوا یہ کہ انصاف نے جو بندہ بھارت کے لیے سفیر نامزد کیا ہے وہ بھارت گیا تھا، سیگیو گور اس کا نام ہے. وہ جب واپس آیا ہے تو اسے دیکھ کر مودی صاحب کو فوراً یاد آ گیا، ٹرمپ کو فوراً یاد آ گیا کہ ایک تو مودی ان کے بہت عزیز دوست ہیں، دوسرا لیکن وہ ان سے بہت ناراض ہوئے کہ وہ روس سے تیل خرید کر تو پوتن کی مدد کر رہے ہیں کہ وہ جنگ جاری رکھے یوکرین میں. لہٰذا انہوں نے ان پر سزا کے طور پر 25% جرمانہ یعنی ٹیرف مزید ایڈ کر، جو 50 ہو گئے ٹوٹل، تو پھر وہ 50 ہو گئے. اب انہوں نے کہا ہے کہ میرے ساتھ مودی کی بات ہوگی جمعرات کے دن. تو اس سے یہ تاثر گیا کہ شاید غالباً ٹیلی فون پر گفتگو ہوئی ہے، اور اس میں انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ وہ اب روس سے تیل نہیں خریدا. ٹھیک، اب یہ رندیر جیسوال صاحب نے، انہوں نے جو کہ ترجمان ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ایسی کوئی بات بھارتی وزیر اعظم اور امریکی صدر کے نہیں ہوئی ہے، بلکہ ٹیلی فون ٹاک تو جمعرات کے دن تو ہوئی نہیں. تو ٹرمپ نے ایسا کیوں کہا؟ ہاتھی کی مرضی انڈا دے شیر دے. ٹھیک، اچھا. اور حالات یہاں تک ہیں کہ ان دنوں ایسے پاکستان کے وزیر خزانہ جو ہیں وہ واشنگٹن گئے ہوئے ہیں نا، تو ان دنوں سالانہ اجلاس ہوتے ہیں ورلڈ بینک اور IMF کے، اور یہ بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں کیونکہ اجلاس تو 1-2 دن کے لیے ہوتے ہیں لیکن اس میں سائٹ پہ کھانے ہوتے ہیں، اور یہ 8-10 دن کے نا لنچز، ڈنرز، آپس کی ملاقاتیں، کیونکہ وزیر خزانہ آئے ہوتے ہیں مختلف ممالک کے، یہ وہ ادھر ادھر. تو ایک ہارڈ سیل کے لیے انٹرسٹنگ، اسی لیے دیکھو نا ہمارے وزیر خارجہ کافی دن یعنی پہلے چلے گئے تھے اور اب بھی شاید 3-4 دن بعد آئے. تو وہاں پہ بھارتی وزیر خزانہ بھی نہیں گئی ہیں، وہ خاتون ہے، یہ پکی بات ہے، وہ والی بات نہیں جو پہلے ہو، نرملا سیتارامن. اس کی جگہ انہوں نے لو لیول پہ سیکٹریز بھیجے. لیکن اس میں ہوا یہ ہے، اب یہ اتنی مرتبہ ہو گیا ہے کہ اب بھارت میں جو ہے بالکل نریندر مودی دیوار سے لگ رہا ہے اس میں بھارت میں. اور آج کیمرے کے اوپر میں نے کہا تھا، شاید ہمارے پاس وہ کلپ ہے، راہل گاندھی نے بہت سخت جو ہے وہ اصل سب ہے ہمارے پاس، تو چلا دیں، تو وہ بتا چلا دیں سر. ٹھیک.
اب یہ کہہ رہا ہے کہ صاحب یہ کچھ ہوا ہے، لیکن اس کے علاوہ جو ہے ایک تفصیلی بیان جو ہے وہ کانگریس کے جنرل سیکرٹری نے، جو کہ ان کی کمیونیکیشن کا انچارج ہے، جے رام رمیش، اس نے باقاعدہ یہ بیان کیا ہے کہ بھائی ابھی تک امریکی صدر جو ہیں 5 مختلف ممالک میں 51 مرتبہ یہ بات کہہ چکے ہیں کہ ان کی مداخلت کی وجہ سے آپریشن سندور جو ہے وہ رکا، اور آپ ابھی تک اس کے بارے میں خاموش۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب انہوں نے بیان دیا ہے کہ یسٹرڈے یعنی بدھ کے روز میری مودی سے بات ہوئی ہے، اس میں بھارتی وزیر اعظم نے کہا ہے کہ میں نے کہا کہ جناب آپ نے، آپ کی تو 56 انچ کی چھاتی ہوا کرتی تھی، وہ کیوں سکڑ گئی ہے؟ آپ کیوں نہیں اس بات کی تصدیق یا تردید کر رہے؟ حالانکہ وہ آ گئی ہے تردید۔ ہاں وہ فورن آفس نے کر دی، ٹھیک۔ مودی صاحب ٹویٹ کرتے ہیں نا، ویسے بھی تو نیکسٹ پہ لکھنے کا بڑا شوق ہے، یاد نہیں وہ فورن ہے، لیکن وہ ابھی تک خاموش ہے۔ اب مجھے پتہ ہے ایک آپشن ہے مودی کے پاس سر، وہ الیکشن اگر آ رہے ہیں نا سر پہ، ہاں بہار کا ہے 6 کو ہے، 6 کو پہلا مرحلہ ہے، 11 کو دوسرا۔ صفایا کر دیا بی جے پی نے۔ کس کا؟ نہیں الیکشن میں اگر بڑے مارجن سے بہار میں کامیابی سمیٹ لی، یہ سارا پریشر ختم ہو جائے گا۔ میرا اپنا خیال ہے یہ جو جس نے جیسے گنوایا ہے کہ جی 51 ٹائمز 51 مرتبہ 5 ملکوں میں، اب کتنی مرتبہ بار بار دہرایا، یعنی کل بھی تقاضا یہ ہے کہ آپ یہ بھی بتائیں، پھر انڈین ایئر چیف نے اور آرمی چیف نے لوگوں کو پریس کانفرنس کر کے ہی بتائی نا، تو انڈین عوام نے ان کو بھی تو سنا، تو انڈین عوام کس کے ساتھ کھڑی ہے؟ میرا اپنا یہ خیال ہے کہ اب یقینی طور پر، اور میرا میں اس بات کو بہت نان سینس سمجھتا ہوں جب تک آپ فیلڈ میں خود نہ گئے ہوں الیکشنوں کے بارے میں پریڈکٹ کرنا، میرا اپنا خیال ہے کہ بہار کے الیکشن میں ریزلٹس آ جائیں گے غالباً 14 تک، 14 نومبر سر، 14 نومبر کافی بری شکست کا سامنا کرنا پڑے گا، اور اس کی وجہ آپریشن سندور میں ایک ناکام اس کی وجہ آپریشن سندور، ایک چیز میں سمجھتا ہوں، اس کی وجہ سے مجھے پھر وہی جو اوریجنل میرا خطرہ لاحق ہے تو مجھے رہتا ہے۔ ابھی تو انہوں نے افغانستان کو پھونک دے رکھی ہے نا، تو اپنی خفت مٹانے کے لیے مودی کین آلویز گو فار another، اپنی خفت مٹانے کے لیے مودی کین آلویز گو فار این ادر ایڈونچر ود پاکستان۔ وہ تو آپ نے کہا کہ برسات کے بعد، مونسون کے بعد وہ تو گزر گئی نا، تو گزر گئی نا برسات، مگر یہ مجھے خوف لاحق ہے کہ اگر مثلا افغانستان کی طرف سے ابھی جو کارڈ کھلوایا گیا ہے، میں سمجھتا ہوں یہ کافی ذہین کارڈ ہے، اس کی میں نے تمہیں مثالیں پیش کی کہ وہ جو بنیاد پرست اسلام کے احیاء کی طرف توجہ دینے والے مولوی حضرات سے تصور کیے جاتے تھے، وہ اب افغان وطن پرست ہو کر کہ جی ہماری سرحد تو اٹک تک ہے۔ ہیلو، تو یہ اب کافی بڑی تھپکی ہے نا کہ آپ اگر افغان قوم کو یکجا کر کے تو کچھ ٹھیک ہے یا نہیں، لیکن ظاہر ہے کہ ان کے پاس اس طرح کا مال مسالہ موجود نہیں ہے، اس طرح کی تنظیم موجود نہیں ہے، اور یہ سودا بکنے والا نہیں ہے، ابھی بک رہا ہے جذباتی فضا میں، ٹھیک ہے، لیکن یہ لانگ ٹرم میں ان دا اینڈ تو آپ نے میرے اوپر مودی صاحب لاکھ کاوشوں کے بعد بھی راضی نہیں کر پائے، نہ اپوزیشن کو نہ عوام کو۔ ایک بریک۔ جی ناظرین، ویلکم بیک۔ صاحب سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے الیکشن، وسیم ملک ہمارے ساتھ ہیں۔ وسیم بھائی بہت شکریہ، ضرور آج کا الیکشن ہمیں رپورٹ کیجیے گا، لیکن میرا سوال لے لیں کیونکہ میں پھر سوال پوچھنے سے باز نہیں آتا۔ جو اب تک کے نتائج ٹی وی اسکرینوں پر آ رہے ہیں اور سوشل میڈیا پر، مجھے یہ فیل ہوتی ہے کہ جو 26ویں آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ پڑ رہے ہیں، یہ میری فیل ہے، میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، اس کو میری تصحیح، اس کا جواب دیتے ہوئے الیکشن کے رزلٹ، نتائج اور پروسیس پر رپورٹ کر دیجیے گا۔
देखिए बहुत शुक्रिया, आपने दुरुस्त कहा, क्योंकि वकला का जो एक ग्रुप है, ऑब्वियस है ये जो इंतखाबात होते हैं, ये वकला के दो रिवायती ग्रुप, जो माजी में एक ग्रुप आसमा जहांगीर ग्रुप हुआ करता था, आजकल वो एहसन बोन और आजम नज़ीर तारड़ ग्रुप है, मद्दे मुकाबले उनके होते हैं हामिद खान ग्रुप। तो हामिद खान ग्रुप की जानिब से मुनीर मलिक साहब, एतजाज़ एहसन साहब और इवन के हामिद खान ने खुद इन इलेक्शंस को 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ रेफरेंडम करार दिया था। तो जबकि दूसरा जो ग्रुप है वो वकला की वेलफेयर और उसके अलावा जो दीगर इकदामात हैं उसका दावा करता रहा। तो अब तक के जो नताइज हैं ये गैर हतमी गैर सरकारी नताइज हैं, क्योंकि इसके बाज़ाब्ता नताइज तो 2 से 3 रोज के अंदर जारी किए जाते हैं। मगर मुल्क भर में 12 पोलिंग स्टेशंस कायम किए गए थे और अब तक जो अपने ज़राए से जो नताइज इकट्ठे किए हैं उसमें 384 वोट की है आजम तारड़ ग्रुप के जो उम्मीदवार थे सदारती हारून और रशीद साहब, जबकि हामिद खान ग्रुप के जो तौफीक आसिफ थे वो 384 वोटों से हार चुके हैं और उनके जो टोटल 1800 से जायद वोट लिए हैं जो आजम तारड़ ग्रुप के हारून और रशीद साहब हैं और हामिद खान ग्रुप की जानिब से 1400 से जायद वोट लिए गए हैं। एक ऐसा पोलिंग है जो कि प्रिंसिपल सीट इस्लामाबाद यहाँ सुप्रीम कोर्ट में, यहां पर सिर्फ उन्होंने 18 वोट्स की बढ़तरी हासिल की है हामिद खान ग्रुप ने। अदरवाइज मुल्क के जितने भी पोलिंग स्टेशन थे वहां पर यकतरफा तौर पर जो आजम तारड़ ग्रुप है उनकी जानिब से कामयाबी समेटी गई है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि पूरे जो आपने गिनवाए मुख्तलिफ शहरों में इलेक्शन स्मूथ हुआ, किसी तरह का कोई मसला तो रिपोर्ट नहीं हुआ? देखिए, कोई मसला रिपोर्ट नहीं हुआ। नताइज जो हैं वो सबसे आखिर में यहाँ प्रिंसिपल सीट इस्लामाबाद पर अनाउंस किए गए, मगर उससे कबल कुछ पोलिंग स्टेशन पर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग सिस्टम भी मुरतब किया गया था। तो बड़े स्मूथली इलेक्शन हुए। वकला काफ़ी पुरज़म थे, पुरजोश थे, तमाम नशिस्तों पर उन्होंने वोट किया है और बड़ा स्मूथली। अच्छा वसीम, मैं लाहौर पे भी आऊँगा कि लाहौर में वोटिंग क्या रही उसको ज़रा बताइएगा, लेकिन उससे पहले खैबर पख्तूनख्वा में कितने पोलिंग स्टेशन थे और वहां के वकला का जो वोट था उसका तनासुब क्या रहा? देखिए, खैबर पख्तूनख्वा में बन्नू, डेरा इस्माइल खान, सवात और पिशावर, जबकि एबटाबाद, ये 5 वहां पर पोलिंग स्टेशन थे और पांचों में जो आजम तारड़ ग्रुप का उम्मीदवार है हारून रशीद साहब, उन्होंने कामयाबी समेटी है। कोई नंबर है आपके पास वोट अगर गैर सरकारी गैर हतमी? जी, नंबर है, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। जी हाँ, बन्नों में टोटल 30 वोट थे, 25 वोट हारून रशीद साहब ने लिए हैं। डेरा इस्माइल खान में 27 वोट लिए हैं हारून रशीद साहब ने और तौफीक आसिफ सिर्फ 17 वोट ले सके हैं। सवात में हारून रशीद साहब 27, तौफीक आसिफ 23 वोट ले सके हैं। जबकि पिशावर में कुछ सख्त मुकाबला हुआ है, वहां पर हारून रशीद साहब 186 और तौफीक आसिफ साहब 181 वोट ले चुके हैं। जबकि एबटाबाद में मुकाबला फिर एक तरफा था, 55 वोट हारून रशीद साहब ने और तौफीक आसिफ ने सिर्फ 19 वोट हासिल किए। बिल्कुल ठीक है। मेरी नज़र में तो बहुत ज़्यादा क्लोज जो है, वैसे वसीम बुरा न मानना, 27 और 23 का रेशो निकला है सवात में। तो सवात में भी काफ़ी टाइट रहा। 27-30 फर्क नहीं, 27 और 23 टाइम की कमी है। लाहौर, मैं लाहौर पे जाना चाहता हूँ। चले वसीम, टाइम की कमी है। ओवरऑल आजम नज़ीर तारड़ ग्रुप जो है या आसमा जहांगीर ग्रुप वो हावी रहा। अरे यार, आसमा जहांगीर ग्रुप अब ये कहाँ रहा है? चले बहरहाल लाहौर का बता दीजिएगा भाई। देखिए, लाहौर में सबसे ज्यादा वोट होते हैं, तकरीबन 1600 के लगभग वोट होते हैं। 628 वोट लिए हैं हारून रशीद साहब ने और 427 वोट जो तौफीक आसिफ साहब ने लिए हैं और यहाँ पर जो उनकी शिकस्त का मार्जिन था वो ओवरऑल फिर उस पर असरअंदाज हुआ है। चलें वसीम, बहुत शुक्रिया। हमें जो हतमी नताइज होंगे जरूर सोमवार को बताइएगा। दूसरा साहब, मुझे एक सवाल पूछना ना यार, मैं एंड करूँ ना, मेरा सवाल है, जब खुद वो लिखते हैं आसमा जहांगीर ग्रुप, मैंने वो बैनर्स और पंफलेट्स पे लिखा था, आपको किस बात पे एतराज है? क्यों ना लिखे वो? भाई, मैं बेवकूफ आदमी, ऐसे मुंह से निकल गया, मुझे माफ कर दें। आप कई दवाई मैं आपको इंटरजेक्ट करते हुए मैं शर्मिंदा महसूस करता हूँ, आपसे माफी चाहता हूँ। मैं ऐसा नहीं कह रहा। अच्छा चले, नहीं, मैं आपसे माफी चाहता हूँ, मैं आपसे माजरत का तलबगार हूँ। आप वैसे आसमा जहांगीर साहब से मिले हैं? जी, मैं मिला था, वो कामरान शाहिद के शो में आया करती थी। तो आप क्या करते थे? मैं वैसे ही उन दिनों एमसीए पढ़ता था। तो वक्त गुजारने में चले जाया करते थे उसके बाद। अच्छा नूर साहब, आखिरी सवाल जाने से पहले, ये नताइज जो वसीम ने हमें रिपोर्ट किए गैर सरकारी गैर हतमी पर वाज़ेह अक्सरियत नजर आ रही है, क्या 27वीं तरमीम की जानिब मंजिल आसान हो गई? सिर्फ एक बात है कि
वकला के रैंक एंड फाइल में अभी इनकलाब नहीं पहुंचा, इसकी हमें नवीद सुनाई जा रही है। मैं सिर्फ ये कह सकता नवीद सुनाई जा रही है। हूँ जिसकी नवीद हम सुनते रहते हैं, कम से कम वकला के रैंक एंड फाइल में वो इनकलाब ने दस्तक नहीं दी। फिर जो महसूस हो, चले ठीक है। सो ये वो भी हम सहाफियों जैसे हो गए, चले यूं कह हैं। नहीं, हम तो इनकलाबी हैं थोड़े बहुत। अरे ये जरा दिखाइएगा। नहीं देखें, नहीं एक से ऐसा देख मैं आपकी शक्ल कितनी मिलती है चे गुवेरा से, जरा दिखाइए। नहीं मतलब कहते 26वीं तरमीम में मैं जो आपके सामने बदबख्त बैठा हूँ, मैं पटिशनर हूँ और मेरी एक भी गैर हाजिरी नहीं है। 5 वो पेशियां हुई, 5 पे हाजिर हुआ मैं। आपको पीका हाँ, ये ना कहें पीका सॉरी पीका आप पीका चंद्रशेखर पीका तनवीर सर, और मुझे आप पीका सर, मैं साफ हूँ ना, मैं पीका की बात करूँ, पीका की बात तो करूँ। आप अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ से बिलाखिर मायूस। नहीं अभी व्यवस्था रहे शजर से उम्मीद है हाँ, वो जरूर उम्मीद है बाहर 27वीं तरमीम होगी कि नहीं, क्योंकि आपने सबसे पहले शोषा छोड़ा था कि आजम नजीर तार साहब कहते हैं कि इलेक्शन हो जाए बाहर के, उसके बाद देखेंगे। यार अभी जरूरत क्या है, कोई ऐसा कोई मसला तो नहीं हुआ है, कुछ नहीं हुआ तो नहीं, जरूरत हुई तो देखी जाएगी। चलें ठीक है जी नाज़रीन, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। सोमवार को मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।